ناظرین اکرام ہماری قومی زندگی بے شک مشکلات کا شکار سہی مگر دفاع وطن ہمارا قومی امتیاز ہے 1947 سے لے کر آج تک ہمارے جابازوں نے چاہے وہ باوردی مجاہد ہوں یا عام شہری وطن کی پکار پر ہمیشہ لبیک کہا ہے مجھے یقین ہے کہ جب تک ہمارے بزرگوں کا حوصلہ اور ہمارے جوانوں کی جرات برقرار ہے پاکستان کا کوئی نقصان نہیں کر سکتا تاہم میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ اس جذبے کا تعلق صرف جنگ سے نہیں بلکہ قومی ترقی کے ہر پہلو سے ہے خصوصاً دہشت گردی کے خلاف جدوجہد میں ہماری مکمل کامیابی کے لیے قوم کا جذبہ تعاون اور آگاہی بہت ضروری ہے یاد رکھیے کہ فوج دہشت گردوں کو ختم کر سکتی ہے مگر دہشت گردی اور انتہا پسندی پر قابو پانے کے لیے ضروری ہے کہ وطن کا ہر شہری رد الفساد کا سپاہی ہو اور اس مقصد کے لیے میڈیا کا مثبت کردار بھی انتہائی اہم ہے کیونکہ یہ جنگ صرف زمینی نہیں بلکہ نظراتی اور ذہنی بھی ہے وطنوں حضرات اگر پاکستان نے اس جنگ میں کافی نہیں کیا تو پھر دنیا کے کسی بھی ملک نے کچھ نہیں کیا کیونکہ اتنے محدود وسائل کے ساتھ اتنی بڑی کامیابی صرف پاکستان کا ہی کمال ہے آپریشن شیر دل سے لے کر راہ نجات راہ راست ضرب عز اور رد الفساد تک ہم نے ایک ایک ان کی قیمت اپنے لہو سے ادا کی ہے اور اب میں کہتا ہوں ناؤ دا ورلڈ مسٹ ڈو مور